أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. سورہ نساء مدینہ میں نازل ہوئی، اس میں 175 آیتیں اور 24 رکوع ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. اے لوگوں، ڈرتے رہو اپنے رب سے جس نے تم کو پیدا کیا ایک جان سے، اور اسی سے پیدا کیا اس کا جوڑا، اور پھیلایا ان دونوں میں سے بہت سے مرد اور عورتیں. اور ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں سوال کرتے ہو. اور خبردار رہو قرابت والوں سے، بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے اول تو حضرت حوا کو ان کی بائیں پسلی سے نکالا، پھر ان دونوں سے تمام مرد اور عورتوں کو پیدا کیا اور دنیا میں پھیلایا. تو حقیقت میں تمام آدمی ایک جان اور ایک شخص سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی. مطلب یہ کہ جب تم تمام کو عدم سے وجود میں لانے والا، پھر تم کو باقی اور قائم رکھنے والا وہی ہے، تو اس سے ڈرنا اور اس کے فرما برداری کرنا چاہیے. اس سے اشارہ ہو گیا دو مضمونوں کی طرف. پہلا تو یہ کہ اللہ تعالیٰ سب کا خالق اور موجود ہے، دوسرے کے تمام آدمیوں کے لیے سبب وجود کے جس سے اللہ تعالیٰ نے سب کو پیدا فرمایا ایک ہی جان، یعنی ابو البشر آدم علیہ السلام ہے، جن سے معلوم ہو گیا کہ ہمارا اصل تعلق تو اللہ سے ہے، کیونکہ علت تامہ اور اس کے معلول میں جس قدر تعلق اور قرب اور علاقہ احتیاج ہوتا ہے وہ کسی میں ممکن نہیں. اس کے بعد وہ تعلق اور قرب ہے جو افراد انسانی میں باہم پایا جاتا ہے، کیونکہ ان کا سب کا وجود اور مخلوق منہ بالکل شے واحد ہے. جس سے معلوم ہوا کہ اول تو ہمارے ذمے پر خدا کی اطاعت لازم ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے، اور اس کے بعد تمام مخلوقات میں خاص اپنے بنی نو کی رعایت اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہم پر ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے مخلوق منہ اور سبب وجود ایک چیز کو مقرر فرمایا، جو قرب اور جو اتحاد افراد انسانی میں ہے وہ کسی دوسری چیز کے ساتھ حاصل نہیں. اسی وجہ سے شرعاً اور عقلاً آدمیوں میں باہم حسن سلوک ایسا ضروری ہے، اور بس سلوک اس قدر مضموم ہے جو اوروں کے ساتھ نہیں، جس کی تفصیل نصوص اور احکام شرعیہ میں برابر موجود ہے. خالق اور رب یعنی موجود اور باقی رکھنے والا اللہ کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ متقی اللہ سے ڈرنے والے اور اس کے اطاعت کرنے والے کے وجوب کی یہ بھی وجہ ہے کہ تم اس کا واسطہ دے کر آپس میں ایک دوسرے سے اپنے حقوق کا اور اپنے فوائد کا مطالبہ کرتے ہو، اور آپس میں اس کی قسمیں دیتے ہو، اور ان پر اطمینان حاصل کرتے کراتے ہو. یعنی باہمی معاملات اور حاجات عارضہ میں تم اسی اللہ وحدہ لا شریک کا ذریعہ پکڑتے ہو. پھر تمہارے تمام احوال و اعمال سے اللہ تعالیٰ واقف ہے، اس کے حکم کے مطابق کرو گے تو ثواب پاؤ گے، ورنہ مستحق عذاب ہو جاؤ گے. اور تمہارے تعلقات ارحام اور ان کے مراتب اور ہر ایک کے مناسب اس کے حقوق کو بھی اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، اس لیے اس کے متعلق جو تم کو حکم دے اس کو حق سمجھو اور اس پر عمل کرو. سورہ نساء کی آیت نمبر 1 تلاوت کی گئی. اس سورت کا نام سورہ نساء اسی مناسبت سے رکھا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں سے متعلق بہت سے احکام اس میں بیان فرمائے ہیں.
اور ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر ارشاد فرمایا کہ علم النساء اکم النساء، کہ تم اپنے عورتوں کو سورہ نساء سکھلاؤ، کیونکہ اس میں ان کے متعلق احکام بیان کیے گئے ہیں، گویا یہ اسم الکل باسم الجزء کے قبیل سے ہے، یعنی اس میں کچھ احکام خواتین سے متعلق بھی آئے ہیں، اس لیے پوری سورت کا نام ہی سورہ نساء رکھا گیا۔ یہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی ہے، اور مدینہ منورہ اور مکے میں نازل ہونے کا مطلب یہ ہے، مفسرین نے فرمایا کہ جو سورتیں ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہیں وہ مدنی سورتیں کہلاتی ہیں، اور جو سورتیں ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہیں وہ مکی سورتیں کہلاتی ہیں، ورنہ سورہ بقرہ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ سورت مکی ہے، لیکن آخر کی آیتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے آخری دور میں اور آخری ایام میں نازل ہوئی ہیں، جو حد سے متعلق کچھ احکام بھی ہیں، اس لیے مکی اور مدنی کا یہ مطلب نہیں کہ پوری کی پوری سورت مدینہ میں نازل ہوئی ہے، بعض آیتیں سفر میں بھی نازل ہوئی ہیں، بعض حضر میں بھی ہیں، تو اس طرح ہجرت کے بعد نازل ہونے والی سورتوں میں سے ہے، اور اس میں ایک آیت کے اندر تین تین مرتبہ تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا گیا۔ ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تم اپنے اس پاک پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا۔ ایک جان سے مراد یہاں پر حضرت آدم علیہ السلام ہے، جو اول البشر ہیں، جن کے پیدائش کی تفصیل قرآن مجید میں متعدد مقامات پر آ رہی ہے، من صلصال من حمأ مسنون، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھنکتے ہوئے گارے کی مٹی سے انسان کو پیدا کیا ہے، آگ، پانی، ہوا، ان تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، اور اس میں خاص طور پر جو جز ہے وہ مٹی کا یہ عنصر زیادہ ہے، اور مٹی میں عاجزی انکساری ہوتی ہے، آپ مٹی کا ڈلا اٹھا کر پھینکو وہ اوپر نہیں جاتا بلکہ نیچے آتا ہے، اس کو نتیجہ یہ نکالا گیا کہ انسان میں بھی عاجزی ہونی چاہیے، کیونکہ یہ مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، اور شیطان ملعون و مردود، اللہ نے اس کو آگ سے پیدا کیا، اور آگ جب جلائی جاتی ہے تو نیچے نہیں آتی اوپر جاتی ہے، تو معلوم ہے کہ اس میں غرور اکڑ مکڑ شیطان میں ہے، انسان میں تو عاجزی ہونی چاہیے۔ تو من نفس واحدہ، اللہ نے ایک جان سے پیدا کیا، اس سے حضرت آدم علیہ السلام مراد ہیں، وخلق منہا زوجہا، اور اللہ نے ان سے ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا فرمایا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضرت آدم کی بائیں پسلی سے اللہ نے حضرت حوا کو پیدا فرمایا، اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ عورتیں تیڑی پسلی سے پیدا کی گئی ہیں، اور پسلی تیڑی ہوتی ہے تو گویا اس کے مزاج میں فطرت میں ٹیڑھاپن ہے، تم اس کو ایک دم سیدھا کرنا چاہو گے تو توڑ دو گے، اور اپنی حالت پہ باقی رکھو گے تو اور ٹوٹ جائے گی اور ٹیڑھی ہوگی، بلکہ ایک حدیث میں تو یہاں تک فرمایا کہ پسلی میں سب سے زیادہ ٹیڑھاپن اس کے اوپر کے حصے میں ہوتا ہے، یعنی وہ جہاں سے نکل کر ریڑھ کی ہڈی میں اٹکتی ہے وہاں، اور اس طرح کا ہک کے جیسا اکڑا ہوتا ہے، تو اس سے اشارہ فرمایا کہ عورت کا زیادہ ٹیڑھاپن اس کے زبان میں ہوگا، اس کے منہ میں ہوگا، لہٰذا اللہ تعالیٰ کے لیے اس کو برداشت کرتے رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قانون کے مطابق ان کو ہمارے حوالے کیا ہے۔ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جہاں ہمارے ذاتی حقوق پامال ہوتے ہیں ہم اس سے محاسبہ کرنے لگتے ہیں، ڈنڈا لے کر مسلط ہوتے ہیں، سالن میں نمک مرچ کم ہو گیا، مسلط ہو گئے، کوئی اور غلطی ہو گئی، مسلط ہو گئے، اور جہاں اللہ کے حقوق پامال ہوتے ہیں، نماز چھوڑ دی، دین کے اوپر عمل نہیں کرتی، شریعت کی پابندی نہیں، پردے کا اہتمام نہیں ہے، تو وہاں پر نظر انداز کرتے ہیں، گویا ہم نے یوں ثابت کیا، اللہ حفاظت فرما و استغفر اللہ، کہ ہمارا حق اللہ کے حق سے زیادہ ہے، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کے حقوق میں مواخذہ ہو اور اپنی کمی کوتاہیوں پر ہم اس کو معاف کریں۔ حضرت نے لکھا ہے ایک واقعہ کہ ایک شخص کے انتقال کے بعد اس کو ایک صاحب نے خواب میں دیکھا، پوچھا اللہ نے کیا معاملہ فرمایا تمہارے ساتھ، کہنے لگے اللہ نے مجھے بخش دیا، پوچھا کس کام پر، جواب دیا کہ میری بیوی بڑی ترش مزاج وہ کھڑ قسم کی تھی، بس زبانیں کرتی تھی، لیکن میں کہتا کہ جانے دو، اللہ کی بندی ہے اس کو معاف کرو، اللہ کی بندی ہے معاف کر دو، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم نے ہماری بندی کو معاف کر دیا تو ہم نے تم کو معاف کر دیا۔ تو عورتوں کے معاملے کے اندر خاص طور پر فرمایا کہ نرمی کا معاملہ ہونا چاہیے۔ وخلق منہا زوجہا، اللہ نے اسے ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا فرمایا، وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، اور اللہ تعالیٰ نے ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتوں کو پیدا کیا، گویا دنیا میں جتنے بھی افراد ہیں، جس رنگ کے ہیں، ملک کے جس حصے میں یا کائنات میں کہیں رہتے ہو، وہ سب ایک ماں باپ کے اولاد ہیں۔
اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کالے کو گورے پر اور گورے کو کالے پر، عجم کے رہنے والے کو عرب کے رہنے والے پر اور عربی کو عجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، انما الفضیلۃ بالتقوی، بے شک فضیلت کا معیار تقوی ہے۔ حجۃ الوداع میں آپ نے فرمایا کہ اے لوگو، تم سب کے سب آدم کے اولاد ہو، اور آدم کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا تھا، لہذا اپنی حقیقت کو جانو اور سمجھو، پھر تم اس اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر آپس میں رشتے ناتوں کا سوال کرتے ہو، کہتے ہیں وہ اللہ سے ڈر اور میرا حق ادا کر، اللہ سے ڈر، تو معلوم ہوا کہ اب اپنے معاملات میں اللہ تعالیٰ ہی کو واسطہ بناتے ہیں۔ ان اللہ کان علیکم رقیبہ، بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے، نگراں ہے، اور جب اللہ تعالیٰ تم پر نگراں ہے تو تمہارا کوئی عمل اللہ تبارک تعالیٰ کی گرفت سے، اللہ کے پکڑ سے چھوٹ نہیں سکتا۔ اس ایک آیت میں آپ غور کیجئے، اتقوا اللہ تین مرتبہ بیان فرمایا گیا، یعنی یہ لوگو تم اللہ سے ڈرو، واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو، کان علیکم رقیبہ، اس سے معلوم ہوا کہ سب سے بنیادی چیز اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے۔ ارشاد ہوا رأس الحکمت مخافت اللہ، حکمت کی جڑ و بنیاد اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرنا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اس کی زندگی ایک آئیڈیل اور نمونہ ہوتی ہے، تنہائی کے اندر، خلوت و جلوت میں، مجمع عام میں اللہ کا خوف اس کو معاصی اور گناہوں سے روکتا ہے۔ کل ایک جوڑا بیعت کے لیے حاضر ہوا، وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں، سادے سیدھے بھولے آدمی معلوم ہو رہے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم کو میراث میں ایک حصہ ملا ہوا ہے اور ہمارے دیگر بھائیوں نے اپنے بہنوں کو محروم کر دیا، مگر ہم اللہ سے ڈر کر ہمارے اپنے حصے میں سے اپنے بہنوں کا حصہ دینا چاہتے ہیں، آپ ذرا بتائیے شرعی اعتبار سے اس کا کیا حق نکلتا ہے؟ تو یہ ذرا غور کرنے والی بات ہے کہ دیگر لوگوں نے تو محروم کر دیا، لیکن یہ کہتا ہے کہ نہیں، قیامت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کیا جواب دیں گے؟ اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہنے لگے، میں نے ان سے بتلایا کہ جو زندہ ہیں ان کا حصہ ملے گا، اور جو بہن انتقال کر چکے ان کے اولاد اگر زندہ ہے تو محروم ہو جائیں گے، ان کو حصہ نہیں ملے گا۔ اس کے باوجود بھی کہنے لگے کہ نہیں، ہم ان کو بھی دینا چاہتے ہیں۔ تو میں نے کہا، ہدیہ اور ہبا کہہ کر تو آپ دے سکتے ہیں، لیکن آپ کے ذمہ ان کا حق واجب نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے، مال کے ملنے کے بعد شرعی اعتبار سے اس کو دینے پر کون سی چیز مجبور کر رہی ہے؟ اللہ کا ڈر۔ ورنہ یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ سب کچھ ہضم کر کے ڈکار دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، اور قیامت میں کل پتہ چلے گا۔ حدیث میں فرمایا، کوئی شخص کسی کی ایک بالش زمین غصب کر کے اس پر قبضہ کر لیتا ہے ناجائز طریقے سے، کل قیامت میں ساتوں زمین کا توق بنا کر اللہ تعالیٰ اس کے گلے میں ڈال دیں گے، تب اس وقت پتہ چلے گا۔ اور آخرت میں جو ہوگا وہ تو ہوگا، دنیا ہی میں آپ دیکھیے، کسی کے پاس قارون کا خزانہ بھی ہے تو آخر میں سوائے کفن کے اور کوئی چیز ساتھ نہیں آتی۔ اس لیے فرمایا کہ اللہ کا ڈر انسان کو معاصی اور گناہوں سے روکتا ہے، اور آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجیے، جس کی زندگی میں تقوی طہارت اللہ کا ڈر ہے اس کے چہرے پر نورانیت ٹپکتی ہے، اس کی زندگی بڑی اطمینان بخش ہوتی ہے اور وہ پریشان نظر نہیں آتا، بھلے سے اس کے پاس مال نہ ہو، روکی سوکھی کھاتا ہو۔ اور اس کے برخلاف جس شخص کی زندگی میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، کروڑوں کی پراپرٹی رکھتا ہے لیکن اس کی زندگی بڑی بے چینی کی ہوتی ہے، حتیٰ کہ جب تک خواب آور گولیاں نہیں کھاتا اس کو نیند بھی نہیں آتی۔ اس لیے ارشاد فرما، واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو تقوی نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔